शब बारात के दो अमल के हवाले से बात करेंगे। एक तो हर हाजत पूरी होने के हवाले से और एक पसंद की शादी के अमल के हवाले से। तो हर हाजत पूरी होने के हवाले से अगर हम बात करें, एक पहला अमल ये है। और यूँ तो शब बारात में बहुत सारे अमाल किए जाते हैं और शब बारात ऐसी मुबारक रात है जिसकी फ़जीलत आप हज़रात ने सुनी होगी और बारहा आप हज़रात सुनते रहते हैं। मैं अपने मकसद ही पर रहूँगा, हम इधर उधर दूसरी बात नहीं करेंगे कि हमारी वीडियो बिलावजह बड़ी हो। तो सबसे पहली बात यह है कि हर हाजत पूरी होने के अमल के हवाले से हम बात करें तो शब बारात में वैसे ही उस शब की ये फजीलत है कि अल्लाह तबारक व ताला उस शब बंदा जो भी जायज़ दुआ करता है अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाता है। और निदा दी जाती है कोई बख्शिश का तलब करने वाला कि उसको बख्शिश दिया जाए, है कोई माल में फरावानी कुशादगी चाहने वाला कि उसके माल में कुशादगी कर दी जाए। तो ये निदाएं जो है पूरी शब चलती है। तो जिसकी भी जो जायज़ दुआ होती है अल्लाह ताला उस दुआ को कबूल फरमाता है। लेकिन यहीं पर एक ऐसा कुरानी अमल भी जो है हम जिक्र करते हैं कि अगर आप उसे करते हैं और उसके बाद आपकी जो भी जायज़ हाजत है, अब जायज़ हाजतों में बहुत सारी चीज़ें आती है। मिसाल के तौर पर आप कारोबारी हवाले से परेशान हाल है कि आप चाहते हैं कि आपके कारोबार बेहतर हो जाए, आप चाहते हैं कि आपके पास रिस्क तो आता है लेकिन उस रिस्क में बरकत नहीं होती, तो उस रिस्क में बरकत की ख्वाहिश आप रखते हैं कि उस रिस्क में बरकत हो जाए। या आप चाहते हैं कि किसी अहम काम में जो है आपकी रुकावट पैदा हो रही है, वो काम जल्दी से मुकम्मल हो जाए, आप ये चाहते हैं। तो ये सारी हाजतें हैं। तो जो भी जायज़ हाजत है आपकी, या आपका कोई मरीज़ है जो शिफा नहीं पा रहा है, परेशान है, दवाइयाँ असर नहीं कर रही है, तो अब यह है कि वो चाहता है कि वो शिफायाब हो जाए। तो जितनी भी जायज़ हाजतें हैं बंदा जो रखता है कि मेरी ये जायज़ हाजत है और ये पूरी हो जाए, तो शब बारात एक बेहतरीन मौका है उसके पास। और हम चाहें, अल्लाह तबारक व ताला का फ़ضल बहुत अजीम है और इस मुबारक शब में उसकी इनायत और ज़्यादा उरूज पर होती है। तो आइए, करना क्या है आपको? करना आपको ये है कि आप शब में वैसे ही आप इबादत करेंगे, नमाज अदा करेंगे और क़ज़ाए उम्री आपको ज़्यादा से ज़्यादा अदा करनी है। नवाफिल की मैं बात नहीं करूँगा, आप उसकी जगह अगर क़ज़ाए उम्री अदा करते हैं तो आपको नवाफिल का सवाब भी मिलेगा। तो अब यह है कि आप बैठें बावुज़ू और फिर उसके बाद आपको सूरह यासीन को आपको पढ़ना है 3 मरतबा। जो हजरात ज़्यादा पढ़ सकते हैं तो वो 7 मरतबा पढ़ेंगे। 3 मरतबा की तादाद कम से कम मैंने बताई है, वरना वो 7 मरतबा 9 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। लेकिन यह है कि आप शब में ज़्यादा इबादत करना चाहते हैं तो चूँकि और भी औराद व वज़ाइफ आपके होंगे या और भी दूसरी चीज़ों की तरफ आपको वक्त देना होगा, इस बुनियाद पर अगर आप सिर्फ 3 मरतबा ही पढ़ना चाहते हैं तो सूरह यासीन को 3 मरतबा आप पढ़ेंगे। अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ आपको पढ़ना है। 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद जो भी जायज़ मकसद होगा पहले ही आप उसकी नीयत कर लेंगे कि मैं इस मकसद से पढ़ रहा हूँ और इस अमल के पढ़ने की वजह से अल्लाह ताला मेरे इस जायज़ काम में मुझे कामयाबी अता फरमाए। और उसके बाद जो है आप जब इसको मुकम्मल कर लें, यानी कि आप 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, 3 मरतबा या 7 मरतबा आपको सूरह यासीन पढ़ना है। उसके बाद जो है आप 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आप अपनी हाजत के लिए दुआ करेंगे, जो भी हाजत है आपकी। तो दूसरा अमल भी जो हमारा है मनपसंद शादी का, वही भी एक जायज़ हाजत ही है। आप चाहें तो उसमें ये भी शामिल कर सकते हैं और यहाँ पर भी आप दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला बेहतरीन रिश्ते के असबाब पैदा फरमा दे। या ये है कि आप परेशान हाल हैं, अल्लाह ताला इन परेशानियों से, मुसीबतों से हमें निकाल दे, कारोबारी मसाइल से हमारी परेशानियाँ हैं वो दूर हो जाए। जो भी जायज़ मकसद है आप खुलूस नीयत के साथ अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करेंगे। इंशाअल्लाह रहमान आप देखेंगे इस अमल की बरकत उस शब बारात में करने की, कि आपकी वो चीज़ें जो भी जायज़ हाजतें हैं अगर आपके लिए उसमें बेहतरी है तो इंशाअल्लाह ताला वो ज़रूर जल्द अज जल्द पूरी हो जाएगी, वरना कुछ ताख़ीर के बाद भी वो ज़रूर पूरी हो जाएगी अगर आपके हक़ में बेहतर है तो। दूसरे अमल पर हम आते हैं। दूसरा अमल है मनपसंद शादी का। मनपसंद शादी में यहाँ पर ये बात भी है, ये ज़रूरी नहीं है कि हम वो वाली बात करेंगे कि लोग सोचें कि हाँ एक तो नाजायज़ ताल्लुक़ात बनाना किसी लड़की से,
یا کسی لڑکے سے اس کے بعد وہ باتیں کر کے گناہ کما رہے ہیں اور پھر سوچے کہ ہم کوئی وظیفہ کر لیں گے اور اس کے بعد ہمیں ہماری محبت مل جائے گی، تو یہ بھی غلط ہے۔ تو جو لوگ بھی اگر اپنی پسند کی شادی کے خواہش مند ہیں تو سب سے پہلے ایک بات لازمی یاد رکھیں کہ آپ کو جو ناجائز کام آپ کرتے ہیں وہ سارے آپ کو چھوڑنے پڑیں گے۔ اس کے بعد آپ کوئی عمل کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل میں برکت عطا فرمائے گا، اس دعا کو قبول فرمائے گا۔ ورنہ پتہ چلا کہ آپ ایک طرف اللہ کی ناراضگی حاصل کر رہے ہیں اور دوسری طرف آپ سوچ رہے ہیں کہ وہ ہمیں ملا دے۔ تو یہ بات خاص طور پر آپ یاد رکھیے گا، آپ نماز کی پابندی کریں گے اور اس کے بعد اگر آپ بات کرتے ہیں تو ناجائز تعلقات قائم کرنا یہ گناہ ہے۔ کسی غیر محرم سے بات کریں گے آپ فون پر یا اس طریقے کے معاملات، یا آپ ملاقات کر رہے ہیں، یہ تو اور بڑی بات ہے۔ پھر اس کے بعد آپ سوچیں کہ کوئی ہمیں مل جائے گا، تو یہ بہت مشکل کام ہے۔ تو اب یہ ہے کہ آپ کو وہ مثال کے طور پر بھی مان لیجئے کہ آپ کو کوئی دیندار لڑکا یا دیندار لڑکی آپ نے دیکھی اور ہاں آپ کو لگتا ہے کہ کاش اس سے نکاح ہو جائے اور اس کے کچھ اسباب پیدا ہو جائیں، یا یہ ہے کہ کہیں پر آپ کے والدین نے بات کی ہوئی ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ جہاں ہمارا رشتے کی بات ہوئی ہے وہ واقعی میں نیک ہے، دیندار ہے، تو کسی طریقے سے جو ہے جہاں ہم نے بھی پسند کیا ہے وہاں کی شادی کے اسباب پیدا ہو جائے، تب آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکتیں دیکھیں گے۔ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ باوضو رہیں گے، درود شریف آپ کو سب سے پہلے پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ پڑھیں گے 11 مرتبہ، آپ چاہیں تو 100 مرتبہ ایک تسبیح مکمل بھی کر سکتے ہیں درود شریف کی، آپ کے پاس وقت ہے تو۔ اور اس کے بعد آپ کو سورہ کوثر 129 مرتبہ 129 مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ کو 11 مرتبہ درود شریف یا 100 مرتبہ درود شریف آپ پڑھیں گے، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سے کہ مولا اس عمل کی برکت سے جو حلال طریقے کے معاملات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے ہم نے پسند کیا ہے کہ مولا تو اس سے نکاح کے اسباب پیدا فرما دے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر وہ جس کی آپ نے خواہش کی ہے وہ آپ کے حق میں اگر واقعی بہتر ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے کون ہمارے حق میں بہتر ہے کون نہیں ہے۔ ہم تو اپنی مرضی کے مطابق کچھ چیزوں کی خواہش رکھتے ہیں، لیکن وہ ہمارے حق میں بہتر ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، تو اس کی ہر کام میں مصلحت پوشیدہ ہوتی ہے۔ تو دعا یہی کرے کہ مولا اگر یہ ہمارے حق میں بہتر ہے تو اس کے ملنے کے اسباب پیدا فرما، یا آپ نے کہیں بات رکھ رکھی ہے نکاح کی لیکن اڑچن آ رہی ہے اس میں کہ معاملات طے نہیں ہو پا رہے ہیں، تب بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکتیں دیکھیں گے۔ پسند اگر آپ نے کسی کو کیا ہوا ہے پھر بھی آپ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے سارے ناجائز کام چھوڑ کر کے اس کے بعد آپ جو ہے اس طرح کے معاملات نہیں کر کے کہ صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ مولا کچھ ایسے اسباب پیدا ہو جائے کہ ہم نے جس سے پسند کیا ہے مولا وہ ہمارے حق میں بہتر ہو جائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرمائے گا اس مبارک شب میں۔ تو آپ کو سورہ یاسین اور سورہ کوثر۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی چاہے حاجت پوری ہونے کی نیت سے ہی یہ دونوں عمل اگر ایک ساتھ کرنا چاہے تب بھی سونے پر سہاگا ہے کہ اس میں مزید تاثیر وہ دیکھے گا کہ سورہ یاسین 3 مرتبہ پڑھ کے، سورہ کوثر 129 مرتبہ پڑھ کر کے پھر اس کے بعد اپنی حاجت کے لیے دعا کر لے، تب بھی یہ اکثیر ہے۔ اور اگر کوئی پسند کی شادی کے حوالے سے بھی اگر اس عمل کو کرتا ہے کہ 3 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ کر کے اس کے بعد وہ 129 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر کے دعا کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو بھی قبول فرمائے گا۔ تو 2 عمل ہے اور دونوں ساری حاجتوں کے لیے ہے، تمام جو بھی آپ کی جائز حاجتیں ہیں۔ آپ کو اولاد نہیں ہوتی ہے، اولاد کی نعمت سے آپ محروم ہیں، تب بھی آپ چاہیں تو اس عمل کو کریں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ آپ کو اگر بیٹیاں ہیں، آپ بیٹی کی خواہش رکھتے ہیں، آپ حاملہ ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ عطا فرما دے، تب بھی آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور جو ہے اس کے فائدے آپ محسوس کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ کل کی شب جتنے لوگ بھی اس عمل کو کرے اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کی تمام جائز حاجتوں کو پورا فرمائے، جو بھی وہ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، اور آپ ثواب کی نیت سے اس عمل کو دوسروں تک بھی پہنچائیے گا، خود بھی لازمی طور پر کیجیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔